औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, यह है हमारी इस्लामियात की किताब बराए जमात अव्वल, जिसका आज हम पढ़ेंगे पीरियड नंबर 5। पीरियड नंबर 5 में हम पढ़ेंगे अपना हफ्ता नंबर 6। जी तो बच्चों, पीरियड नंबर 5 हफ्ता नंबर 6 में हमारा आता है सबक नंबर 5, जिसका उन्वान है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों, पहले मैं आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में थोड़ा सा बताती चलूँ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला की आखिरी आसमानी किताब नाज़ल हुई, जो कि कुरान पाक है, जो कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए आप पर वही के ज़रिए नाज़ल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सऊदी अरब के शहर मक्का में पैदा हुए। जब आपकी पैदाइश हुई तो उससे पहले आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हो वफ़ात पा चुके थे। आपकी परवरिश हज़रत आमना, जो कि आपकी वालदा थीं, उन्होंने की, और आपकी वालदा की वफ़ात के बाद आपकी परवरिश हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, जो कि आपके दादा थे, उन्होंने की। बच्चों, बचपन ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे बच्चों से मुख्तलिफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेल कूद में या शरारतों में हिस्सा नहीं लेते थे। बचपन में ही आप अरब के लोगों की बकरियां चराया करते थे। जब सब बच्चे खेल कूद में मसरूफ़ हो जाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम बकरियों की निगरानी करते और वापस उनके मालिकों तक पहुंच जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से सच बोलते थे, झूठ से आपको नफ़रत थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही ईमानदार थे, जिस वजह से अरब के लोग, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे, वो भी आपको सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारते थे। लक़ब का मतलब है वो ख़ास नाम जो कौम की तरफ से दिया जाए। सादिक का मतलब है सच्चा, और अमीन का मतलब है अमानतदार। अब हम आते हैं अपने सबक की रीडिंग की तरफ। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सऊदी अरब यहाँ पर एक मुल्क का नाम है, एक इस्लामी मुल्क है जिसका नाम है सऊदी अरब। सऊदी अरब के शहर मक्का में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला और वालदा का नाम हज़रत आमना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बच्चे थे तो कभी किसी के साथ लड़ते झगड़ते नहीं थे और बुरे कामों से दूर रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को आपस में मिलजुल कर रहने की तालीम दी, एक दूसरे की मदद करना सिखाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की तालीम देने में बहुत तकलीफ़ें बर्दाश्त की। जी तो बच्चों, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई तो हज़रत आमना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद रखा। वालदा ने आपका नाम अहमद रखा और आपके दादा ने आपका नाम मोहम्मद रखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेशा तिजारत था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बहुत मोहब्बत करते थे। अगर कभी कोई मौसम का नया फल आता तो सबसे पहले बच्चों में तकसीम करते, और अगर कभी कहीं से सफ़र करके वापस आते और सवारी पर होते तो रास्ते में जितने भी बच्चे आपको नज़र आते आप उनको सवारी पर बिठा लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबूवत के लिए चुने गए, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को एक अल्लाह के तरफ बुलाया तो जो मक्का के लोग हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के दुश्मन हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तालीम फैलाने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें बर्दाश्त की, और फिर इसी सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की। यहाँ पर हमें एक ख़ास पॉइंट दिया गया है। प्यारे बच्चों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक मदीना मुनव्वरा में है। मदीना मुनव्वरा भी सऊदी अरब का एक शहर है जहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन मस्जिद नबवी में हुई। उस मकाम को जन्नत का बाग कहा जाता है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। जी तो बच्चों, अब हम अपनी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 10 पर आएंगे, जिस पर हमें सबक नंबर 5 की तफहीम दी गई है। सरगर्मी नंबर 1 है हमारे पास, मंदरजा झेल सवालों के मुख्तसर जवाब दें। सवाल में पढ़ती जाऊंगी।
سوال نمبر 1، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس ملک میں پیدا ہوئے؟ یہاں پر شہر کا نہیں پوچھا گیا، اگر شہر کا پوچھا جاتا تو ہم مکہ مکرمہ لکھتے، یہاں پر ہم سے انہوں نے ملک کے بارے میں پوچھا۔ جواب نمبر 1، سعودی عرب میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس ملک میں پیدا ہوئے؟ سعودی عرب میں۔ سوال نمبر 2، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں کوئی برا کام کیا تھا؟ جواب نمبر 2، جی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن ہی سے صادق اور امین تھے، سچ بولتے تھے، امانت دار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی شرارتیں نہیں کیں، آپ سنجیدہ مزاج تھے۔ سوال نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک کس شہر میں ہے؟ جواب نمبر 3، مدینہ منورہ میں۔ سعودی عرب کے شہر مدینہ منورہ میں۔ آگے ہے ہمارے پاس سوال نمبر 2، خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیش میں پیدا ہوئے؟ کہاں پیدا ہوئے؟ مکہ میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ایک دوسرے کی ڈیش کرنا سکھایا؟ نمبر 2، مدد کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ایک دوسرے کی مدد کرنا سکھایا۔ نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ڈیش کے رہنے کی تعلیم دی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو مل جل کے رہنے کی تعلیم دی۔ نمبر 4، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیش کے لیے بہت سی مشکلیں اٹھائیں؟ کس کے لیے بہت سی مشکلیں اٹھائیں؟ دین کے لیے۔ ورک بک پہ ہمارے پاس سرگرمی نمبر 2 ہے، دیے گئے الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں۔ یہ بھی ہمارا ہو گیا۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 11۔ جی تو بچوں، کتاب کے صفحہ نمبر 11 پر ہمیں سرگرمی نمبر 3 دی گئی ہے۔ سرگرمی نمبر 3، عملی کام۔ ہر پھول میں جو نام پوچھا گیا ہے وہ لکھیں۔ سب سے پہلے پھول میں ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیا گیا ہے۔ دوسرے میں والدہ کا نام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام حضرت آمنہ تھا۔ والدہ کا نام حضرت آمنہ۔ اس کے بعد دیا گیا ہے والد کا نام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ تھا۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس دادا کا نام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام حضرت عبد المطلب تھا۔ یہاں پر ہمارے پاس جگہ تھوڑی کم تھی، ہم مطلب نیچے لے آئے۔ آپ کے دادا کا نام حضرت عبد المطلب تھا۔ جی تو بچوں، اس کے بعد ہم آتے ہیں صفحہ نمبر 11 پر سرگرمی نمبر 4۔ نیچے دیے گئے جملوں میں سے جو درست ہیں ان کے آگے درست کا اور جو غلط ہیں ان کے آگے غلط کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں پیدا ہوئے۔ کراس غلط ہے یہ، کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے۔ نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام عبد المطلب تھا۔ جی ہاں، درست جواب۔ نمبر 3، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مل جل کر رہنے کی تعلیم دی۔ درست جواب۔ نمبر 4، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام غلط جواب، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ تھا۔ جی تو بچوں، اب ہم آتے ہیں اپنے ہفتہ نمبر 5 سبق نمبر 4 کی دہرائی کی طرف۔ جی تو بچوں، اب ہم اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 7 پر سبق نمبر 4 فرشتے کی دہرائی کریں گے۔ اب ہم آتے ہیں دہرائی کی طرف۔ فرشتے اللہ کی وہ مخلوق ہیں جنہیں انسان اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے۔ فرشتوں کو اللہ نے نور سے پیدا کیا ہے۔ فرشتے اللہ کے حکم کے مطابق مختلف کام کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ کچھ فرشتے صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ 4 مشہور فرشتوں کے نام یہ ہیں: حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے وہ فرشتے تھے جن کے ذریعے وحی لانے کا ذمہ تھا۔ حضرت میکائیل علیہ السلام اللہ کی مخلوق کو رزق پہنچانے کا ذمہ ہے ان کے۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام جو کہ جاندار چیزوں کی جان نکالتے ہیں، اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کے ذمہ یہ کام ہے کہ یہ قیامت کے دن سور پھونکیں گے۔ سور ایک خوفناک آواز کا نام۔ جی تو بچوں، اب ہم آتے ہیں اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 8 کی طرف، جہاں پر ہمیں سبق نمبر 4 کی سرگرمی نمبر 1 دی گئی ہے۔ مختصر جواب دیں۔
سوال نمبر 1، کیا فرشتوں کو انسان دیکھ سکتے ہیں؟ جواب جی نہیں، فرشتے انسانوں کو نظر نہیں آتے۔ نمبر 2، فرشتوں کو اللہ نے کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ جی نور سے، فرشتے اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہیں، انہیں نور سے پیدا کیا گیا۔ نمبر 3، فرشتے کس کی مخلوق ہیں؟ فرشتے اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ سرگرمی نمبر 2، نیچے دیے گئے جملوں میں جو درست ہیں ان کے سامنے درست اور جو غلط ہیں ان کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، فرشتوں کو ہم آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، غلط۔ نمبر 2، فرشتے تمام کام اللہ کے حکم کے مطابق کرتے ہیں، درست۔ فرشتے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، درست جواب۔ جی تو بچوں یہ تھا ہمارا پیریڈ نمبر 5 جس پہ ہم نے ہفتہ نمبر 6 کا کام مکمل کیا اور ہفتہ نمبر 4 اور 5 کی دہرائی کی۔ اب ہم اپنا کام مکمل کر چکے ہیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔